وعلى سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد خاتم النبيين وأولي الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين في الرقاب وإقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين بالبأساء والضراء حين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صلاة یہ قرآن مجید کی عنایتوں میں سے ہے جو کافی دامندار ہیں اور بہت وسیع ہے بے اعتبار لفظ اور بے معنی دونوں کے اتنے اس کے ادنا ہے کہ ہم سب کو یہ کثرت میں بیان نہیں کیا جا سکتا اس لیے آج پہلے دن تو میں نے پوری آیت پڑھ دی ہے ابھی اس کا پورا ترجمہ بھی پیش کر دوں گا لیکن روز بس جتنا جتنا آپ کے مطابق بیان ہوگا اتنے ہی حصے کو رکایت کے پیش کیا کروں گا مرکزی حیثیت سے جو چیز اس آیت کے ذہن میں عرض کرنا ہے وہ بطور موضوع بیان کے جانے ایک فقرے میں نواز کر دوں کہ دینی حقائق اور مذہبی مراسم اس کو موضوع بیان سمجھنا چاہیے. اب آیت کا ترجمہ نیکی بھلائی سرتا کر یہی نہیں ہے کہ تم اپنا رخ مشرق کی طرف کرتے ہو یا مغرب کی طرف بلکہ نیکی اور بھلائی کا معیار ان اوقات سے وابستہ ہے کہ ایمان لائے اللہ پر اور روزے آخرت پر اور فرشتوں پر اور تمام پیغمبروں پر اور مال اپنا خرچ کرے اس کی محبت میں صاحبان قرارت پر مسکینوں پر یتیموں پر پردیسیوں پر ماننے والوں پر اور جو حلقے غلامی میں گرفتار ہیں ان کی گلو خلاصی میں اور نماز پر قائم رکھتے اور زکات کو دے اور جو ہے لوگ پیمان کریں
ان سے جو پیمان کے وہ پورا کرنے آئے ہوں, اور پھر فقر فاقر سختی مصیبت اور میدان جنگ میں صبر کرنے آئے ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جو سچے ہیں, راست بار ہیں, اور یہ لوگ وہ ہیں جو پہلے جا رہے ہیں. دنیا عموماً افراد اور تفریح کے دو عملے میں بولی رہتی, یا ادھر کی انتہا یا ادھر کی انتہا. صحیح نقطۂ نظر اعتدال کے ساتھ وابستہ ہے کہ نہج سے ادھر بڑھے, نہج سے ادھر بڑھے. یہی نقطۂ اعتدال وہ ہے جس کو مثالی طور پر جس گروہ کو پیش کیا گیا ہے قرآن مجید میں, اس کی خصوصیت بتایا گیا ہے کہ کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس یکون الرسول علیکم شہیدا. ہم نے تم کو ایک درمیانی گروہ قرار دیا ہے. تو درمیانی کا کیا مطلب, یعنی نہ بالکل ادھر نہ بالکل ادھر, افراط اور تفریط سے بری. اب یہ نقطۂ اعتدال جتنا اونچا ہو, جتنا بالکل نقطۂ وسط سے قریب تر ہو, اتنا امتن وسطا ہونے کا مصداق زیادہ ہوگی. اس لیے مجموعی ناقص اور کامل درجوں کے اعتبار سے پوری امت ہوگی امت وسط, اور اس کے نقطۂ کمال اعتدال کے لحاظ سے وہ امت نہیں ہوگی بلکہ ائمہ ہوں گے. اور اس اعتبار سے ارشاد فرمایا ہو گیا کہ امتن وسطا کی اصل حقیقت ہے امتن وسطا ہے. ہونے والی تو یہ اعتدال, یہ اس امت وسط کی خصوصیت قرار دی گئی ہے. اس کو تفصیل کے ساتھ نہیں عرض کرنا ہے, مثالوں کے ساتھ کہ کن کن انتہا پسندیوں کے مقابلے میں یہاں نقطۂ اعتدال کو محفوظ رکھا گیا ہے, اور ایک مستقل موضوع ہے. اس کے لیے اگر بیان کرنے لگوں تو پھر اصل موضوع رہ جائے اور آیت کی تشریح نہ ہو. تو دنیا عموماً شکار رہتی ہے افراد اور تفریق کا, چنانچہ اس میں بھی یعنی مذہبی, جس کو میں نے یوں کہا کہ دینی عقائق اور مذہبی مراسم, اس میں بھی عام دنیا افراد اور تفریق میں گرفتار ہے. ایک طبقہ اور حقیقت پر زور دینے لگا, کیا اصل چیز جو حقیقت ہے, یہ ان ظاہری باتوں سے کیا ہوتا ہے. وہ کس کس شکل میں سامنے آئی اس کو بھی رد کروں. یہ طبقہ ہے جو بس اصل پورا زور ظاہری باتوں ہی پر دینے لگا, اسی حقیقت سے کوئی سروکار نہ رہا. اس کو بھی کچھ تفصیل کے ساتھ پیش کروں, اور وہ تو ان شاء اللہ پورے اشرے میں
یہ تمام اجزاء تقسیم کے ساتھ آئیں گے. آج کے پورا ایک خاکہ ہے ان اجزاء کا بھی جو بیان ہونا. تو نہ وہ نقطۂ نظر صحیح کے بعد حقیقت ہی حقیقت ہے اور یہ ظاہری باتیں یہ کچھ بھی نہیں. اور نہ یہ نقطۂ نظر صحیح کہ جو کچھ ہیں یہ باتیں ہیں اصلی حقیقت سے کوئی سروکار ہیں. قرآن مجید کی اجازت نے اسی نقطۂ وسط کا پتہ دیا ہے. اب وہ جو کہتے ہیں حقیقت پر ضرور اس میں دو گروہ ہیں. ایک مذہبی طبقے میں جنہیں قدامت پسند کہا جاتا ہے اس میں بھی یہ گروہ پیدا ہوا. جو کون ایک طبقہ صوفیاء کرام کو انہیں کا صاحب تین درجے ہیں شریعت طریقت اور حقیقت. یہ جو کچھ نماز روزہ زکات حج خون جہاد خون کو اگر مانے تو اور جس چیز کو بہرحال شریعت کا جز قرار دیا جائے یہ سب باتیں ہیں یہ زینے ہیں اوپر چڑھنے سے. وہ اوپر کی منزل جو ہے وہ طریقت ہے. لہذا جب تک وہ بام مقصد نہیں آیا اس وقت تک یہ سیڑھیاں ضروری ہیں. لیکن جس وقت بام مقصد پر پہنچ گئے تو پھر سیڑھی کی کوئی اہمیت نہیں ہے. پرانے زمانے میں اس کی مثال پیش کرنا ذرا مشکل تھی. اب جب سفر بذریعہ پرواز ہونے لگے تو اب زیادہ آسان اس کی مثال پیش کرنا ہے کہ دیکھیے جب ہوائی جہاز پر جب تک چلے نہیں تھے وہ تیوہی لگی ہوئی تھی اور ادھر پہنچ گئے تو اب وہ سیڑھی غائب کر دی گئی کیونکہ وہ سیڑھی تو پہنچنے کی غرض سے تھی. اب سے جب اترنا ہوگا تب وہ سیڑھی لگے گی. جب تک فضائے ہوا میں بدل ہیں تب تک وہ سیڑھی کا سوال نہیں ہے. اب اگر کوئی چوڑا ہو اس غرض سے تو اترے ہی نہیں تو وہ سیڑھی کو دریا بول بھی کر دے گا. اب اس سے کام کرنا نہیں ہے. یہاں تو کیوں کہ پھر اترنے کا بھی تصور ہے. لیکن جو شخص طریقت کے سوچے پر چلتا ہے اسے پھر اترنا تو بھی پیش نظر ہے. جو شخص حقیقت کے دام پر بلند ہونا چاہتا ہے اسے پھر تجزل کبھی تصور میں تو نہیں ہے. لہٰذا اب اسے لیے شریعت سے کبھی سابقہ ہی نہیں پڑے گا. شریعت اس وقت تک ہے جب تک منزل طریقت نہیں آئی اور وہ طریقت کے اصول نہیں یوں ذکر کرو یوں تصویریں پڑھو یوں کرو یوں فرد کے ساتھ روکو یوں کرو جو جو اصول ہیں وہ میں اس میدان کا مرد نہیں ہوں. لہذا مجھے وہ سب تفصیل کے بارے میں نہیں تو وہ جب اصول نہیں پڑھ حقیقت سے پہنچ گئے تو اب طریقت کے اصول بھی سب ختم ہو گئے. کیونکہ وہ ذریعہ کے اس منزل تک پہنچنے کا جب حقیقت پر پہنچ گئے تو بس حقیقت ہی حقیقت رہے گی. اب نہ ذریعہ ہے اور نہ طریقت ہے. تو یہ ایک تصور ہے جو میرے نزدیک تو بعد رسول پہلی صدی میں شروع ہوا اکثر نظریت بے نیازی کا نمونہ بنانے کے لیے.
ဖလာတယ်ပြေလည်းနာပရေစီကဝိဇ္ဇကိုအားတည်းဒီမှာမြတ်ပြန်လို့ရှိတဲ့ကာယတ္တမူလမှာသတ်ပြန်လို့ရှိသူဖြစ်နေသူမှာတဲ့ရေသာယရေကိစ္စသဘောရုပ်နဲ့ပရပမာန်ပဒတိရဲ့ရေတပ်တဲ့ဥပ္ပါဒ်အဲဒီလားဒီညာနဲ့တိသမစ္စကိုင်းနေနေမြေမှာလုံးလဲရေကိစ္စသဘောမင်းမင်းပဲလိုက်တဲ့လက်စုပြတဲ့ရေသာသောဤရေသတ္တဘောမင်းဟခိခတ်သဘောအဲဒါဒီလိုပြန်လာတော့ဦးရင်းတို့လည်းလာခဲ့ကျသာဝန်ကြီးကိုသတ်ပတ်နေတယ်एक दिन आप तरक्की याफ्ता दौर बिजली की रोशनी में जो बहुत ज्यादा तरक्की के आलम बाला पर पहुंच गए हैं उनमें से बहुत से अपराध जबानी सुनने में आता है ये आज ये सब पाबंदियां ये सूरत ऐसी हो लिबास ऐसा हो ये आदमी हिंद भर गोया इन तमाम बातों को رسموں کو ادا کرے یہ سب کیا ہے اصل روح ہے جو ہونا چاہیے یہ اس کو روح کے نام سے یا آپ روح ہے مگر ہونا چاہیے کسی صاحب نے کہا کہ ارے جناب یہ آپ مسلمان ہیں تو آپ نے ایسی شکل و صورت کیوں بنا رکھی ہے کہ جب تک نام نہ پوچھا جائے پتہ ہی نہ چلے وہ کہیں صاحب کیوں رکھتے شکل سے کیا ہوتا ہے اصل چیز روح ہے دین ہونا چاہیے روح ہے اسلام ہونا چاہیے وہ کسی صاحب سے میں نے کہا ہے کہ ارے جناب یہ سب آپ مسلمان کہلاتے ہیں اور آپ میں ویزا آپ کو ویزا میں پرواہ نہیں ہے یہ گوٹ کہتا ہے اور یہ جو آپ استعمال فرماتے ہیں کھانے پینے میں یہ سب چیزیں یہ اسلام کے تقاضوں کے ساتھ کہاں یہ اکٹھا ہو سکتی ہیں بھائی جناب ان سب باتوں کے کیا ہوتا ہے روح ہے دین ہونا چاہیے اب اس میں جتنی طرح سے کہ مانے لائی ہو کہاں تعلقات سے اس جوادی میں خیال نہیں کیا ان پابندیوں کا وہاں آپ نے کہا جناب آپ مسلمان ہیں اور آپ نے اس طرح سے تعلقات دلی بازی قائم کیا انہیں کہا جناب روح دین ہونا چاہیے یہ سب کیا روح کا نام لے کر اور تمام شاعر دینی سے آزادی روح دین ہونا چاہیے تو دنیا کا کیا ترقی کر رہے اور آزاد سے میں کہتا ہوں کہ بھائی تو جہاں پہ ترقیوں کو غور کرتا ہوں وہ سب پلٹ کے آتی ہیں پرانے تزلزلوں کے کسی جلدی تک مثلاً لوک یعنی اتنا بڑا بس قابل ہے ترقی کیونکہ انتہا پہنچی دور رنجت کی ہوئی ہے دبے چڑھیے روحے روحے ہونا چاہیے یہ ان کے یہاں ان الفاظ میں نمایاں ہوا پرانے زمانے میں بھی کے لوگوں نے بیچاروں نے اپنی زبان میں کہا تھا کہ حقیقت ہونا چاہیے اور شریعت اور ذریعہ کی اس تک پہنچنے کا لوگ نہیں ہے وہ پرانی زبان میں کہا تھا نئی زبان میں کہہ دیا تو مجھے دونوں کا جائزہ لینا ہے یا دائرے بحری مجلس میں میں تفصیل سے کسی ایک کا بھی جائزہ نہیں رہ سکتا لیکن وہ صاحب جو ہیں جو کہتے ہیں کہ شریعت سے آگے بڑھ کے طریقت سے آگے بڑھ کے حقیقت ہے تو میں ان سے بس یہ سوال کروں گا ایک کہ جناب آپ ہیں تو مسلمان الحمد للہ میرے کا یہ اسلامی ان تمام تصورات میں پرورش پائی میں تو مسلمان جب مسلمان ہیں تو سوال یہ ہے کہ آپ شریعت سے آگے بڑھے اور طریقت تک پہنچے اور طریقت تک سے آگے بڑھے اور الحمد للہ حقیقت تک پہنچ گئے اس سب کے باوجود
میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ امتی ہیں یا پیغمبر ہو گئے؟ آپ اگر مسلمان ہیں تو پیغمبر کہنے کی تو ضرورت نہیں ہوگی. وہ تو 1200 صدی کے بعد کبھی ضرورت ہوئی ہے کہ اپنے کو مسلمان بھی کہیں اور کسی کو پیغمبر بھی سمجھیں. بات یہ رہتی ورنہ جب مسلمان ہیں تو بہرحال نہ خود کوئی مدعی ہوگا پیغمبر ہونے کا اور نہ کسی دوسرے کو پیغمبر سمجھے گا. تو مجبوراً کیا ایسا جگا کے جدو زبان میں کہیں گے کہ کسی ہے امتی. تو میں کہتا ہوں کہ جب آپ امتی ہیں تو آپ کے پیغمبر آپ سے باجا کرتے یا نہیں؟ یعنی رسول اللہ کو آپ اپنے سے افضل مانتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ دیکھیے اسلام کتنا مہنگا پڑ رہا ہے. آپ مجبوراً انہیں کہنا پڑے گا جہاں کا جانا ظاہر ہے کہ پیغمبر یقینا ہم سے باجا کر ہیں. وہ جناب بڑے بھائی بھی ہوں تو بڑے ہی ہیں چھوٹے نہیں ہیں. تو اپنے سے کچھ تو بہت کسی نہ کسی لفظ سے ماننا ہی پڑے گا. تو جب پیغمبر آپ سے افضل تھے تو یہ بتائیے کہ آپ شریعت سے اونچے ہو کر اپنے طریقت تک پہنچے اور طریقت کی سطح سے ابھر کر حقیقت تک پہنچتے کے لیے آپ کے پیغمبر کہاں تک پہنچے ہوئے تھے؟ حقیقت سے بالا کر آپ کے ذہن میں کوئی اور درجہ نہ ہو تب بھی پھر آپ کو حقیقت میں بھی گزرتے ماننا پڑیں گے. اور یقیناً وہ بلند ترین درجے پر حقیقت کے آپ اس سے کمی ہوں گے جب آپ امت ہوں تو آپ ان سے کم گئے ہیں اور وہ حقیقت کے انتہائی نقطے پر پہنچے ہوئے تھے. مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ آخر دم تک احکام شریعت کے پابند تھے. کہ آپ اس کو چاہے جسمانی زبان میں لے لیجیے تو میں کہتا ہوں کہ جب وہ آخر دم تک شریعت کے احکام کے پابند تھے تو یہ آپ کی کون حقیقت ہے؟ جو آج ایک مندر کے ذریعے سے دھنیہ ہونے کا تو سب کرتے ہیں سر آج جی بنے پھر بنے سر اب ترقی پسند ترقی یافتہ جماعت جو ہے وہ جو روح ہے دن ہوئے زندگی. میں کہتا ہوں کہ سارے روح سہے بھی کہاں ان کے لیے کوئی پالن بھی تو چاہیے. یہ آپ کا چل جا دوں ہونا چاہیے یعنی کوئی آ کے بے دردی سے ایک ہاتھ کاٹ دے وہ کہا یہاں کیا کیا ہوگا یہ روح چاہیے تو پھر دوسری دفعہ پیر کاٹ لیا اسی کا یہ کیا کیا تھا جی روح تو میرے ہم دینا ہے تو دینا یوں کپڑے سورج کی ضرورت نہیں ایک جداب نکال دیا لباس کی ضرورت نہیں ایک جداب نکال دیا خاص کر لوگ اوقات سے جا کے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ایک جداب نکال دیا پورا جسم تو آپ نے ختم کر لیا اور پھر کہتے ہیں روح ہے دل کو اب نقطۂ حقیقت دو سکتے ہیں وسط کیا ہے کہ یہ ظاہری پابندیاں بھی ضروری ہیں مگر ان ظاہری پابندیوں ان کو سب کچھ نہیں سمجھ لینا چاہیے بلکہ ان کے ساتھ حقیقت سننا چاہیے. آج اس کے لیے اندازے تعبیر مختلف ہو سکتی ہیں. فرض کیجیے ایسے کوئی شخص یہ کہے کہ مینا بھائی کی نماز سے کیا نتیجہ جو نماز پڑھنے مسجد میں آئیے اور نمازیوں کے جوتوں کو لگا ہے
خدا نہ خواستہ مجھے میں کوئی ایسا نہیں ہے, مگر ہوتے ہیں ایسے یہ ہرش نمازی کو جو مسجد میں آتا ہے اس کا تجربہ ہے, ایسی نماز سے کیا فرق ہے؟ تو میں کہتا ہوں محترم کی جگہ مندی کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ وہ شور کرنے کے دیکھو یہ نماز کے مخالف ہے, حالانکہ وہ نماز کا مخالف نہیں ہے, جوتوں پر نظر ڈالنے کا مخالف ہے, مگر اس کو رواج یہ پہنائیں گے لیکن دیکھیے یہ نماز کے مخالف ہیں. کوئی کہے کہ ایسے حج سے کیا حاصل جو حج کو گئے اور وہاں مختلف اور طرح کے مقاصد حاصل کرنے جو سے نظر رہے ایسے مقاصد کی تشریف کی ضرورت نہیں, تو وہ شور کرے کہ دیکھو یہ حج کے مخالف ہیں, کہ وہ حج کا مخالف نہیں ہے, وہ اس کا مخالف ہے جو وہاں جا کے غلط مقاصد بنانے حج حاصل کیے گئے. یہ جو شروع کر کے موتر کی دبا بندی ہوتی ہے تو میں کہتا ہوں کہ آپ قرآن مجید کو دیتی ہے, قرآن مجید جو کہنا ہے اس کو کس انداز میں کہتا ہے کہ دیکھو مشرق اور مغرب کی طرح منہ کرنے سے کوئی حاصل نہیں, میں سمجھ رہا ہوں تمہیں منہ جو ہے تم کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف منہ کرتے ہو یا مغرب کی طرف منہ کرتے ہو, تو کیا اس کے معنی یہ ہے کہ قرآن قبلے کا مخالف ہے؟ اور دوسری آج بول رہا ہوں ممکن ہے بغیر تشریحات دوبارہ یہ آتے ہیں پھر ارد کروں تو وہ ایسا گھنٹے نہ ہو رہا لوگوں میں وہاں بتا دینا ہوگا لگا کے یہاں لو تک وہاں بالکل دیکھو یہ تم تو لائنیاں کرتے ہو ان کا بہت رکھنے میں اللہ کو نہیں پہنچے گا, یعنی یہ سب اس کا فن نہانے سے اور اس کی جان رہنے سے جانور سے کوئی خاص بات تو ہوئی ہے بلا سے نا لوگ تکوا ملتی, لیکن اتنے اس تک جو پہنچتی ہے تمہاری پرہیزگاری ہے تمہاری پابندی ہے وہ تم ہے, تو اب یہاں کا آ جا کے قرآن ذریعے کا مخالف ہے. آج کل جو بھی ہوئے سنک میں صحیح ہوئے کسی ماحول میں صحیح یہ ہوا سے چلی ہوئی ہے کہ یہ ذریعہ بھی بے دردی ہے, تو قرآن جو سرحد پر کی جائے دیکھیے قرآن جی تو یہی کہہ رہا ہے تو نہ اس کا مقصد مشرق اور مغرب کی اہمیت کو بچانا ہے نہ اس کا مقصد قربانی کے حکم کو سلوک کرنا ہے, بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس پابندی کے ساتھ وہ اوساف ہونا چاہیے جن کا بعد میں اس قربانی کے ساتھ وہ انتقال حکم الہی کی نیت ہونا چاہیے, وہ پرہیزگاری ہونا چاہیے, وہ احکام شریعت کی پابندی کا تصور ہونا چاہیے جو معیار تقوی ہے. تو اب انہوں نے مجھے نہ پہلی مجلس میں زیادہ عرض کرنا نہیں ہے, یہ آج کل جو زمانہ ہے اب آج کے پہلے معلوم ہو گئی اور بغیر چکر ڈوبے کے چاند یا گنتا جو ہو گیا کہ دن بھی پورے ہو گئے تھے چاند لگنے دیکھ لیا تو یقیناً آج تو اللہ حسین کا پہلا دن ہے, تو یہ زمانہ بھی کچھ خاص مراسم کو لے کے آتا ہے جن کو ہم مراسم میں ادا کرتے ہیں, تو
اب جو قرآن مجید کا نزول ہے انتہا لے کر بھی مت ویسے ہی میں یہ کہہ سکتا ہوں مت ہوں اگر کہ صرف میں مشن کر لینے سے کیا بتا ہوں اس کے ساتھ اس ساتھ مقصد بھی ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں جسوں کی اہمیت نہیں ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک ساتھ مقصد اس کے ساتھ ضروری ہے. یہ کہا جائے کہ فقط رونے میں سے کیا ہوتا ہے تو اس کا مقصد معاذ اللہ نیو کی مخالفت نہیں ہے بلکہ وہ ناسوں کے جو حقیقتیں ان حقیقتوں کو پیش نظر رکھنے کی دعوت ہے. کوئی کہے کہ یہ جلوس سے اللہ سے کیا ہوتا ہے اسے تو الحمد للہ ہمارے یہاں کی یونیورسٹی کے طلبا نے دور کیا. جو یہ کہا جاتا تھا اور کہا جاتا اتنا حب جانب تھا کہ ہندو کی وجہ سے کیا بات ہے جبکہ مقصد ہوتا ہے انسان میں نہ ہو ہندو کی وجہ ہے اور وقت نماز جا رہا ہے اور کوئی توجہ نہ ہوئی تو مقصد ہوتا ہے انسان میں نہ رہا تو پھر اس ہندو کی وجہ سے کیا فائدہ ہے. الحمد للہ پہلی دفعہ جب میں آیا تھا تو پھر اچھی طرح معلوم ہے اور اب ہر دفعہ جب آتا ہوں تو ہمارے مساج میں اچھا تو رہی ہے سامان نیا جگہ اس پر عمل شروع ہو گیا اور یہ نکال فائن کی جاتی ہے. تو جناب یہ مقصد اس کا نہیں تھا کہ وہ جلوس دیتا ہے. اس کا مقصد جس تھا تو جلوس رضا کے ساتھ اس مقصد کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے جس کے لیے کہ ان افراد نے پوری منظوریاں قربان کی. چودہ سال پہلے ہی سال جب میں حاضر ہوا تو میں نے اس کی تعریف کی تھی نمبر پر دو جگہ یہ جو اقتدار یہاں ہوئی تھی کراچی میں تو اس کی تعریف میں نے کی تھی. تو جب میں مجلس کے بعد باہر نکلا تو ایک صاحب نے بڑے غصے میں مسافر کے ساتھ ساتھ یہ کہا کہ بڑے ہیں یا نماز مجھے فوراً ایک کا تصور اپنے طبقے کی ذمہ داری کا ہوا کہ یہ خیال اس شخص کے ذہن میں کسی غلط بیانے میں مرغی سے پہنچا ہے. ورنہ اس کے ذہن میں یہ سوال آتا ہی نہیں سکتا. حسین بولے یا نماز یعنی نماز کی خاطر کیوں روکا جائے جلوس ادا کو حسین حسین کے پیغام کو کیوں روکا گیا. تو خیر ظاہر ہے کہ رہ گزر پر مسافر ہے کہ عالم میں ان میں مدینے کے اندر یہ کہا تو میں پوری کوئی تکلیف تو نہیں کر سکتا تھا. تو انہوں نے بھائی کہا کہ حسین بڑے یا نماز تو میں نے کہا جی وہ حسین تو نہیں ہے وہ تو آپ کا جلوس ہے اور نماز جو ہے جس کی خاطر حسین کا جہاد رک سکتا ہے تو آپ کا جلوس کیا چیز ہے. اس قسم کی آوازوں کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ شخص جو یہ کہے مثلا وہ جلوس ادا کا مخالف ہے یا وہ مجلس کا مخالف ہے یا وہ گریہ کا مخالف ہے بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کے ساتھ اس حقیقت کا بھی تقریر ہونا چاہیے اس مقصد کی بھی تقریر ہونا چاہیے جس غرض سے کہ یہ قربانیاں پیش کی گئی تھیں. اور ادھر دوسری طرف ایک طبقہ ہے
उस सबका भी सदाए हाँ बहुत सुना करते होंगे हर साल सुना करते होंगे कैसा गिरिए से क्या फर्क ये इस तरह याद करने से क्या फायदा ये दिनों से अदा से क्या फायदा तो भाई इसके जवाब में भी मुझे आज कोई मन से कहीं बस सभी तकरीर नहीं करना है मैं कहता हूँ कि याद रखिए कि फायदे वही समस्या है जिसके दिल में मोहब्बत भरा दिल न हो पीने में मोहब्बत भरा दिल न हो और मोहब्बत फायदों को गौर नहीं करती है कोई बाप बेटे को रो रहा हो तो उससे नहीं पूछा जा सकता कि इससे क्या फायदा कोई भाई भाई का गम कर रहा हो उससे नहीं पूछा जा सकता कि इससे क्या फायदा कोई बेटा बाप के मन में सोलवा रहा हो उससे नहीं पूछा जा सकता कि इससे क्या फायदा मैं कहता हूँ हमसे क्या पूछते हो क्या फायदा आसमान से पूछो कि खून बरसाया हो तो क्या फायदा अरे शहादतें होते हैं तो हुआ है अल्लामा इब्ने जरीर मक्की ने तो आया था मौलवी साहब ने अल्लामा समाजुद्दीन ने शाफ़ई ने मताकिब उस-सुरूज में अल्लामा किस्मत ने जर्दी ने तज़किरे ख़वासुल इमान ने शरीर ने लिखा है कि वाकई करबला से 40 दिन तक जो कपड़ा सजाए आसमान जो कपड़ा दे रहे आसमान सजाया गया उस पर खून के कपड़े खून के निशान नजर आए तो हम तो अधूरी बात है ये हमारे इंसान की तो चाहिए आसमान ने तो खून की बारिश की जमीन से जो पत्थर पछाड़ा जाता था उसके नीचे खून जोश मारते हुए नजर आता था तो अब ये तो खा लेते आसमान जमीन से पूछिए तो इस सब का क्या फायदा है और उसके बाद मैं कहता हूँ कि भाई की जुदाई से कमर टूट गई इसे तो फितरत से पूछिए क्या फायदा देते जन्म ने मसावत में जवाब दे दिया इसे तो फितरत से पूछिए कि इसका क्या फायदा है और मौजूद शोर नहीं है ना जाहिर है कि आश्चर्य तो याद है यहाँ कहते हैं मतलब कितने साल क्या गया लेकिन बहन जिंदा उस दफा दो महीने मुसलसल मंजिल से उम्मीद है साल इसका एक महीना मुसलसल तो वो सब तो मुझे याद नहीं तो मुमकिन है कि मैं यार तौर पर किसी दफा बयान कर चुका हूँ इस वक्त वो मौजूद ही नहीं लेकिन मैं कहता हूँ कि आखिर बात क्या है कि कोई मुसीबत पड़े तो बात तो नहीं पसीता पैर में कोई तरैयो तो नहीं होता या आंखों ही से आंसू क्यों बचती मालूम होता जो खालक है आंख और दिल का उसने आंख और दिल में कोई राबिता रखा है कि जब दिल दुखता है तो आंखों ही से आंसू जारी होती है बराबर आंख और दिल दोनों मिजाज मोतजिल पर हैं तो ये सोचने की जरूरत नहीं है कि ये क्यों रो रहा है न रो रहा है तो तुम इच्छा क्यों नहीं होती जो मुताबिका फिक्र की मेरे पास आप पूछना चाहिए जो खिलाफ फिक्रत बात हो मगर फिर यहाँ भी एक सहयोग जी कि ये गिरिया भी रस्म न हो इसमें हकीकत हो याद ही बात चीजें कि हम नहीं उतर दिए होते गैर की नजर कौन सकती है गैर भी कोई कहे तो वो नागवारी हो मगर गौर कीजिए कि उसमें सच्चाई है या नहीं कि ये क्या बात है कि अभी मजलिस में प्रोग्राम है
اور فوراً لاکر نے بیان ختم کیا اور ہنسی مذاق شروع ہو گیا, پیسہ لگنے لگے. میں کہتا ہوں غور کیجیے ٹھنڈے دل سے, یہ فطرت کے رنگ کے خلاف بات ہے. شاعر نے غور سے حقیقت کی ترجمانی شاعر کرتا ہے جن میں محسوس ہوتا ہے آپ کی قوت اس سے زیادہ ہوتی ہے. تو اس نے کہا تھا ٹھنڈے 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 یہ آنسو, رونا ہے یہ کوئی ہنسی نہیں ہے. اس کے معنی ہے کہ ہنسی تو ایک دم سے ختم ہو سکتی ہے, مگر دنیا کا ایک دم ختم ہو جانا, یہ ایک دم غم کا انتقاد اور خوشی کے ساتھ مبدل ہو جانا, یہ فطرت کے خلاف بات ہے. اگر آپ کو مجلسوں میں یہ نظر آتا ہو تو پھر سمجھیے کہ یہ رونا ختم رہ گیا ہے, فطرت نہیں رہا. ناممکن ہے کہ مار ہو کے بیٹھے ہنسنے لگے, ناممکن ہے کہ بھائی ایک دم سے وہ مذاق کرنے لگے. یہ فطرت ہے رنگ کے خلاف بات, رنگ کی فطرت میں پائے جانی ہے. اب جتنا ہم شدید ہو اتنا ہی پائے جاری اس کی زیادہ ہوگی. اب وہ لوگ کہتے ہیں کہ 1400 برس جیے گئے آج تک تم روتے ہو. ایک بیٹا بھی باپ کو چند مہینے روتا ہے, ایک ماں بھی بیٹے کو چند سال روتی ہے. یہ آخر 1400 برس گزر گئے اب تک تم روتے آ رہے ہو. میں کہتا ہوں یہ غم کی پائیداری کے درجے میں, میں کہتا ہوں یہ ثبوت ہے اس کا کہ غم میں ہوتا ہے ان کے برابر کوئی غم نہیں. کوئی رنگ رہتا ہے کہ انسان رہتا ہے, یہ ہم وہ ہے کہ صدیاں بدل گئیں اور اب چاہے رسم ہو گیا اور رسم کسی رسم کی ابتدا رسم نہیں تھی. بس اب یہی رسموں کا ذکر ہے کچھ اور انہیں کو مسائل سمجھنے چاہیے کہ کم سے کم ہندوستان اور پاکستان اور وہ تو مزاج دونوں کا ایک ہی ہے, وہ سب سیاسی طور پر بیچ میں سب سے پادل کھینچ کے دو ملک ہو گئے تو کیا ہوا. وہ اچھے سے سب ایک ہی عادتیں ہیں, ایک ہی فصلتیں ہیں. تو یاد رکھیے کہ سوہاگن کے لیے چوریوں کا چلنا بہت ہی رویا ہے, رویا بارش کے لیے اس میں تصور موت ہے. لیکن انگریز ہی یہ رسم آگا کہ چاہے ایک لاکھ کی بیاہی ہو لیکن ادھر اقدار محرم میں ادار ہوا اور اسے لے جا کر ادا خانے میں, یہ ان کے احتیاط کے ساتھ چوریاں اتاری نہیں بلکہ چوریاں توڑی نہیں. تو آپ یہ رسم ہو سکتی ہے جب ابتدا ہوئی ہے تو اس وقت کو یقینا نہ کر لیتی, اس وقت یقیناً دیکھے نہ لے لیتا کہ یہ تو ہماری ایک رات کی بیوا ہے. ارے کربلا میں تو کتنی بیوا ہے, کتنی سہاگنیں تھیں جو بیوا ہو گئی, اور یہ کم سے کم جو ایک دن چکا دلہن ہے اور کربلا میں تو تھوڑی دیر کی دلہن تھی جو دین اسلام کی خاطر اس کے بیوا ہونے کا سامان نہ ہوا. تو بتائیے شروع میں تو یہ رسم نہیں تھی, اس وقت تو حقیقی جذبہ محبت کا تقاضا ہی میں نہیں ہو لگا کہ ہمارا جوان جوان تھا ہی, مگر علی اکبر کا سب جوان نہیں ہے. ہماری بہو بہو سے ہی مگر کربلا میں جو بہنیں حیران ہوں ان کے برابر تو نہیں ہے. تو وہ تو یقیناً یہ محبتی تھا,
میں مساج کر ان شاء اللہ خرید بھی کہا نہیں کروں گا تو پھر بھی آپ خوش نصیب ہیں کہتے چاہے محنت کر لیتے ہیں جو مرا سنے ادا چاہیں جو گئے تو تم کوئی روکنے والا نہیں بتائیے سجید سجاد سے بولتے کس کو ذوق ادا ہو سکتا تھا مگر سید سجاد ارے بات کا نہیں لے کر سکتے سزا ایسی ہے میں کہتا ہوں وہ قید خانہ جو سوئے دن کا تھا یا ایک زیادہ سے زیادہ ایک سال کا لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ سرائے مجرد کے بند کے لحاظ سے پوری زندگی سنگے سے جاپ کی قید خانے میں گزری ہم مجلس کر لیتے ہیں وہ مجلس نہیں کر سکتے بس اپنی ذات کو مجلس بنا لیا وہاں پہ وضو آیا اب وہ پانی پر مالوں سے جا رہا ہے باہر رہیے اپنا دامن بچاتے ہیں تو کوئی واپس کار کرتا ہے ارے دامن بچاؤ نہیں یہ شہید سجاد کے آنسو میں کہتا ہوں مجلس کوئی ہے جو اصل ان کو متعدی کرنے کا ذریعہ ہے یہ اس وقت آنسو انفرادی تھے اور جب وہ رہزیوں کو پتا چلا تو کتنے دلوں میں میں نے حسین کی سب دکھا دی یہ ہے طریقہ ہوگا جذبہ کے کل بھرے وہ نمایا بھی نہیں ہو سکتے کبھی جب وقت ملتا ہے تو سامنے آ جاتے ہیں رہی یہ لہری کوئی معمولی آدمی نہیں ہے آئمہ حدیث میں سے ہیں جمہور کے شہاب الدین لہری تابعین میں سے بہت بڑے محدث ہیں مگر دل میں کچھ عقیدت ہرے بھائی جگہ تھا حضرت تھی جو ایک دفعہ حاضر ہوئے رنسی میرے یہاں شادی ہے دل چاہتا ہے تو حضور میں عزت بخشیں لیکن ابھی تک یہ عمل تھا مگر اظہار نہیں ہوا تھا اب جو بات آئی تو گویا سے جھکا کر ارشاد فرمایا کہ بھائی کربلا کے بعد میں نے شادیوں میں شرکت ترک کر دی ہے اس لیے مجبور ہوں الفاظ میں کچھ ایسا گزار تھا کہ شادی کی تکلیف تو ملتوی نہیں ہوئی مگر الفاظ ایمان کے دل میں گھر کر گئے اس لیے اب تھوڑے دن کے بعد آئے اور اب کیا کہ مولا اس مرتبہ آپ نے جو عرض فرمایا تو پھر میری ہمت نہیں تھی کہ میں مزید اقرار کروں لیکن وہ کشمگی میری بات یہ رہی کہ آپ میرے یہاں قدم رنجا فرمائیں اور میرے گھر کو شرف بخشیں لہذا اب میں نے آپ کے والد منظبار کی مجلس سے غم مرتب کی ہے ظاہر ہے میں عربی میں حکومت میں کتنے درخت تعلیم دمشق میں ان کی بڑی عزت تھی اس لیے انہوں نے چن چن کر محبان اہل بیت کو جمع کیا ہوگا اس مجلس رن میں تاکہ تقاضا سیاست مجلوب نہ ہو ان خواص کا مجمع اور بس اب یہی غالباً یہی جو ہے ذکر ایسے ہیں کہ ان کو مجلس ختم کر دوں گا کہ آپ سنتے ہیں
مجلسوں نے سنا کیے ہیں کہ سیدہ عالم مجلس میں تشریف لاتی ہیں تو جس وقت سے اس کا تصور ہوتا ہے اس وقت سے اصل رنگ میں اضافہ ہو جاتا ہے کہ جائے کہ وہ مخلصین کا مجمع اور اس میں صاحب رنگ امام موجود ہے مجلس کے افراد پر کیا اثر اس بیان مصیبت کا ہوا ہوگا. اس لیے اسنارے مجلس میں تو زہری بھی جیسے بے حال تھے کہ انہیں جنگوں سے اس کی خبر نہ تھی, لیکن اب جو مجلس ختم ہوئی ہے سر اٹھایا تو ایمان کو اس جگہ نہ پایا سجدے میں سے بھی جہاں لا کر بچھایا تھا تو پریشان ہو گئے کھڑے ہوئے گھر دیکھا ہو گئے تھا تو سنیے رحمان کہاں سے سن چکے ہوں گے آپ بہت دفعہ کہ دیکھا تو سب سے بنا آدمی جہاں لوگ جھوٹے ہوتا وہاں ایمان تشریف فرما ہے. وہ آئے اور چاہے آدمی نے بیان نہ کیا ہوں مگر محسوس کرتا ہوں کہ قدموں میں گر پڑے. مولا یہ آپ یہاں کہاں, میں نے تو مار بچھایا تھا. تو ایمان نے کیا جواب دیا, فرماتے ہیں میری تم تو اسی مجمے کو دیکھ رہے ہو, میں دیکھ رہا ہوں کہ کون کون یہاں ہے, لہذا میں نے اپنی جگہ یہی مناسب میں کی. ماشاء اللہ آج لوگ مارے گا جن کا نام مسائل ہے وہ بیان کروں گے اور آپ نے ماشاء اللہ سب سے ادا ادا کر دیا. بس بس میں کہتا ہوں کہ بس ان کو تنہیں میں مجلس کی ضرورت ہے, اس کے لیے کوئی رسی گرام کی ضرورت نہیں. ارے ایک استاد کو دیکھ لیا کہ اس نے جانور کو لے کے آیا ہے, فرماتے بھائی یہ کیا کر رہے ہو, کیا کہا اللہ ہم جانتے نہیں تو کیا کہتا, مگر بخدا یہ تنظیم مجلس ریاست کرنا ہے. تو کہتا حضور جو آپ کا جد نروان کا حکم ہے میں دبا کرنا چاہتا ہوں. آپ بناتے ہیں میں جانتا ہوں, مگر پوچھنا یہ ہے کہ تم نے دانے اور پانی دے دیا. جو کہتا حضور رنگ پستانوں کا طریقہ یہ ہے, جب تک دانے اور پانی نہیں دے لیتے تب تک جانور کو روا نہیں کرتے. بدنا رکھتے مسائل روکو گیا کر ملا کے دے بابا تک بڑے دانا پانی دیے ہوئے جانور کو سب نہیں کرتے اور اس امت کو جب آؤں گی آپ کو تین دن کا بھروسہ رکھ رہا ہے.